हेलो डियर किड्स, अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, अच्छे से होंगे। तो बच्चों, हमारा जो आज का मजमून है वो है उर्दू, और जो हमारा आज का उन्वान है, टॉपिक है, दैट इज़ हरूफ की मुख्तलिफ शक्लें। और हमें आज हरूफ की मुख्तलिफ शक्लें पढ़नी है। बेटा, हमने पहले ही हरूफ की मुख्तलिफ शक्लें जिम खाई तक पढ़ा है, अब हम इससे आगे जाएंगे। देखो बेटा, मैंने आपको पहले ही जो प्रीवियस वीडियोस हैं, पुराने वीडियोस हैं जो आपने पढ़े हैं, मैंने आपको बोला है कि जो अलिफ दाल की जो फैमिली है, दाल का जो कुंबा है, उसमें 4 मेंबर्स आते हैं, 4 हरूफ आते हैं, दाल, डाल, जाल, ठीक है, 3 हरूफ आते हैं, दाल, डाल, जाल। और जो रे की फैमिली है, रे का कुंबा है, उसमें आते हैं 4, रे, डे, जे और जे। मैंने आपको पहले ही बोला है, और वाव, ये मैंने पहले ही बोला है आपको कि ये क्या है, ये शरारती हरूफ है। अलिफ, दाल, डाल, जाल, रे, डे, जे और वाव, ये क्या है, ये शरारती हरूफ है। और मैंने आपको पहले ही बोला है, जो शरारती हरूफ होते हैं उनकी छोटी शक्लें नहीं होती है, उनकी छोटी शक्लें नहीं होती है। क्योंकि वो दूसरे हरूफ को अपने साथ जुड़ने नहीं देते हैं, इसलिए लिहाजा इनकी छोटी शक्ल भी नहीं होती है। इनकी सिर्फ एक ही शक्ल होती है जो इनकी ओरिजिनल शक्ल होती है, ठीक है। तो इनकी कोई और छोटी बड़ी शक्लें नहीं होती है, ठीक। तो आज हम पढ़ेंगे सीन, शीन, साद और जाद। देखो बेटा, सीन, शीन, ठीक है, ये एक पेयर है, पेयर मीन्स जोड़ा है। सीन और शीन आप देख सकते हो, सीन और शीन की शक्ल सूरत एक ही जैसी है, सिर्फ इनमें नुक्तों का फर्क है। सीन को कोई नुक्ता नहीं है, शीन को 3 नुक्ते हैं, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं जोड़ा, ठीक है, जोड़े हैं ये। तो सीन और शीन की जो छोटी शक्लें हैं आप देख सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर हम सीन यहाँ पे लिखेंगे ऐसे, सीन, ठीक है, ये सीन है, तो इसकी जो छोटी शक्ल है आप यहाँ पे देख सकते हो, तो सिर्फ ये वाली शक्ल, ठीक है। इसको हम कट करेंगे, इसको हम कट करेंगे, टोटल इसको हम कट करेंगे, और वहां क्या बचा, ये वाली शक्ल बची, ठीक है ना। सिर्फ 2 दांत, ये 2, ठीक है, छोटे, ठीक, ये वाली शक्ल है। तो हमने, जब हम सीन की ये बड़ा जो इसका ये है दांत है एक बड़ा, इसको जब हम कट करेंगे तो यहाँ पे ये छोटे छोटे 2, ठीक है, 2 दांत रहते हैं, हम इनको दांत बोलेंगे फिलहाल। तो ये छोटे रहते हैं, तो ये इसकी छोटी शक्ल बनती है, ठीक है ना बेटा। तो उसके बाद वाली शक्ल जो है ऐसी ही बिल्कुल, 2 दांत और एक छोटा, ठीक है, यहाँ पे ये छोटी शक्ल है सीन की। ऐसे ही ये वाली शक्ल, ठीक है ना। तो ये सीन की छोटी शक्लें हैं। क्यों सीन की छोटी शक्लें होती हैं, शीन की छोटी शक्ल होती है, क्यों होती है, क्योंकि ये शरारती हरफ नहीं है, और जब ये लफ्ज बनाते हैं, जब हम इनसे कोई अल्फाज बनाते हैं, तो ये दूसरे हरूफ के साथ जुड़ जाता है, दूसरे हरूफ के साथ जुड़ जाता है, और दूसरे हरूफ को भी अपने साथ ये जोड़ने देता है। लिहाजा ये शरारती हरूफ नहीं है, तो इनकी छोटी शक्लें होती है। और मैंने आपको पहले ही बोला है कि जो छोटी शक्लें हैं, छोटी शक्लों का इस्तेमाल हम कब करते हैं, जब हमें लफ्ज बनाना होता है, जब हमें लफ्ज बनाना होता है। फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर हम सीन से एक लफ्ज बनाएंगे, ठीक है, सीन से हम एक 2 हरफी लफ्ज बनाएंगे। पहले हम 2 हरफी लफ्ज बनाएंगे, क्योंकि आपको पता है लफ्ज कब बनता है, जब 2 या 2 से ज्यादा हरूफ मिल जाते हैं, तब एक लफ्ज बनता है। तो फिलहाल हम 2 हरफी लफ्ज बनाएंगे। कितने हरफी? 2 हरफी लफ्ज बनाएंगे हम सीन से। जरा कौन सा बन सकता है सीन? देखो बेटा, सीन की जब हम इसको मिलाएंगे कि ये तो शरारती हरफ नहीं है, तो इसकी छोटी शक्ल, ठीक है, मिलेगी। सीन को हम अलिफ से मिलाएंगे, क्या बनेगा? सीन अलिफ सा। तो ये छोटी शक्ल है सीन की, ठीक है, सीन अलिफ सा, सीन अलिफ सा। अब बनाएंगे हम दूसरा वर्ड, कोई इससे दूसरा लफ्ज। अब हम इसको, पहले तो हमने अलिफ मिलाया सीन के साथ, बना सीन अलिफ सा। अब हम बे मिलाएंगे, क्या बनेगा? सीन बे सब। आप देख सकते हो यहाँ पे छोटी शक्ल का इस्तेमाल हुआ और ये बे।
اور آپ یہ بھی یاد رکھیں گے بیٹا جب بھی ہم لفظ بناتے ہیں تو جو لاسٹ والا حروف ہوتا ہے وہ پورا لکھا جاتا ہے. تو اس میں یہاں پہ 2 حرفی لفظ ہے یہاں پہ. تو آپ کو پتا ہے 2 حرفی لفظ میں یہ والا حرف جو ہے دوسرا حرف وہ تو لاسٹ ہوتا ہے نا, آخری حرف ہوتا ہے, تو یہ پورا لکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے, ایسے ہی ہم بنائیں گے. اور کیا ہم بنا سکتے ہیں سین سے, سین الف سا, سین بے سب, ٹھیک ہے نا, اور سین جیم کے ساتھ ملائیں گے, سین جیم سج. ٹھیک ہے, سین کی چھوٹی شکل کا استعمال ہوا اور جیم یہاں پہ. ٹھیک ہے, سین جیم سج. ایسے ہی تو ہم جب بھی الفاظ بناتے ہیں, ہم جب بھی لفظ بناتے ہیں تو اس ٹائم ہم چھوٹی شکلوں کا استعمال کرتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہو سین سے ہم نے کچھ لفظ بنائے, یہاں پہ 3 لفظ بنائے. سین الف سا تو سین کی چھوٹی شکل کا استعمال ہو گیا, سین اور الف. ٹھیک ہے, سین بے سب, لیکن جو آخری والا حرف ہوتا ہے وہ پورا لکھا جاتا ہے. ایسے ہی سین جیم سج. ٹھیک ہے, ایسے ہی اگر ہم دوسرا حرف بنائیں گے سین جیم سج, تو آپ یہاں دیکھ سکتے ہو سین کی چھوٹی شکل کا استعمال ہو گیا. تو جب ہم لفظ بناتے ہیں تو ہم چھوٹی شکلوں کا استعمال کرتے ہیں. لیکن آپ کو میں نے پہلے بولا جو شرارتی حروف ہوتے ہیں, شرارتی حروف کون کون سا ہے آپ کو پتہ ہی ہوگا, آپ کو یاد ہوگا, الف, دال, ڈال, زال, رے, ڈے, زے, ژے اور واو. تو وہ شرارتی حروف ہے تو ان کی چھوٹی شکلیں نہیں ہوتی ہے, ان کی صرف ایک ہی شکل ہوتی ہے. جیسے یہ الف ہے تو یہ الف ہمیشہ ایسے ہی لکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. دال کی بھی کوئی چھوٹی شکل نہیں ہے, ڈال کی بھی کوئی چھوٹی شکل نہیں ہے, زال کی بھی آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہو, دال, ڈال, زال, یہاں پہ کوئی چھوٹی شکل ان کی نہیں ہے. ژے کی بھی کوئی چھوٹی شکل نہیں, لیکن سین کی, شین کی چھوٹی شکلیں ہیں. آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ بالکل شین کی بھی ایسی شکل ہے, چھوٹی شکل ہے جیسے سین کی ہے, لیکن صرف نقطوں کا فرق ہے. آپ کو شین کو اوپر 3 نقطے ڈالنے ہوتے ہیں. ایسے ہی بالکل صاد کی بھی چھوٹی شکل ہے, آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ یہ والا جو بڑا دانت ہے اس کو ہم کٹ کریں گے. ٹھیک ہے, یہ ہے پہلے صاد. ٹھیک ہے, اگر ہم اس کی چھوٹی شکل بنائیں گے تو ہم اس کو کٹ کریں گے. ٹھیک ہے, تو کیا بنے گا ایسی. ٹھیک ہے, یہ والی شکل. ٹھیک ہے بیٹا, ایسی بالکل ایسی شکل. ٹھیک ہے, یہاں پہ چھوٹی, ایک تو اس کو ملانا ہے اور اس کو چھوٹا لکھنا ہے تھوڑا سا. ٹھیک ہے, اور ایسی بالکل ایسی شکل. ٹھیک ہے, یہ زاد کی چھوٹی شکلیں ہیں. آپ دیکھ سکتے ہو صاد اور زاد بھی کیا ہے, یہ بھی ایک جوڑا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ بھی جوڑا ہے لیکن اس کی بھی چھوٹی شکل ہے. یہ جوڑا ہے تو ان کی بھی جو چھوٹی شکلیں ہیں ایک دوسرے کے ساتھ ملتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہو صاد کی بھی زاد کی بھی یہاں پہ بالکل ایک جیسی شکلیں ہیں, صرف نقطے کا فرق ہے. زاد کو ایک نقطہ ہوتا ہے. اگر ہم صاد سے کوئی بنائیں گے, صاد الف, ایسے صاد کو اگر ہم الف سے ملائیں گے تو بنے گا ایسے صاد الف سے, تو چھوٹی شکل کا استعمال. ٹھیک ہے نا. ایسے ہی صاد بے سے. ٹھیک ہے نا, تو یہ کوئی لفظ تو نہیں بنتا ہے, لیکن فار دا سیک آف انڈرسٹینڈنگ ہم اس کو یہاں پہ چھوٹی شکل کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو ہم ایسے چھوٹی شکل کو اس کے ساتھ ملا سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو آپ یاد رکھیں گے جب بھی ہم جو یہ چھوٹی شکلیں ہوتی ہیں ان کا ہم استعمال تب کرتے ہیں جب ہم لفظ بناتے ہیں. لیکن ایک ایکسیپشنل کیس کیا ہے یہاں پہ, توئی اور زوئی کا, ان کی بھی چھوٹی شکلیں نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو سین, شین, صاد, زاد ان کی چھوٹی شکلیں ہوتی ہے. اور آپ یاد رکھیں گے کہ چھوٹی شکلوں کا استعمال ہم کب کرتے ہیں, جب ہمیں لفظ بنانا ہوتا ہے. جیسے اگر ہم یہاں بنائیں گے سین بے سب, تو سین کی چھوٹی شکل اور بے. ٹھیک ہے نا, تو سین کی کون سی شکل کا استعمال ہو گیا, چھوٹی شکل کا. ٹھیک ہے, ویسے تو سین ایسے لکھا جاتا ہے, لیکن جب ہم اس کو کوئی لفظ بنائیں گے, فار ایگزامپل میں نے بنایا سین اور بے سب. ٹھیک ہے, تو سین کی میں نے یہ والا پورشن میں نے کٹ کیا اور سین کی چھوٹی شکل کو اس بے کے ساتھ ملایا. تو چھوٹی شکلوں کا استعمال ہم کب کرتے ہیں, جب ہمیں لفظ بنانے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا, تو امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. انشاءاللہ ہم کل اس کو آگے پڑھیں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.